इरफान यूसुफ के नाम है। शाइन स्टार टीवी देखने वाले तमाम व्यूवर्स को सलाम। जैसे कि आप जानते हैं पूरे पाकिस्तान में सैलाब ने बहुत ज़्यादा लोगों को मुतासर किया। बहुत सारे लोग दुनिया से चले गए, जानवर और लोगों का माल बह चुका है, बहुत बड़ा नुकसान हो चुका है। हम आप सबको वेलकम कहते हैं। आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं। शाइन स्टार टीवी इंटीरियर सिंध के बहुत सारे इलाकों में जा रहा है, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। इस वक्त हम यहाँ पर मौजूद, आप देख सकते हैं कितना पानी है यहाँ पर। बहुत ज़्यादा सैलाब ने लोगों को मुतासर किया है और यहाँ पर ये हमारे बहन भाई मौजूद हैं और हम यहाँ पर इनके लिए मच्छरदानियाँ लेकर आए, खाना लेकर आए और बहुत सारी चीज़ें जो हम इनसे शेयर कर रहे हैं। और आप यहाँ पर देख सकते हैं बच्चे जो हैं वो बहुत मुश्किल में हैं और ये जो मच्छरदानियाँ हैं हम इन लोगों के साथ शेयर कर रहे हैं। खाना भी हमने शेयर किया है और इसके साथ साथ बाकी चीज़ें भी, पानी और दीगर चीज़ें भी हम इन बहन भाइयों के साथ शेयर कर रहे हैं। और अगर आप हमें ज्वाइन करना चाहते हैं, आप 1000 रुपये हदिया देना चाहते हैं जिससे हम 5 फैमिलीज़ की मदद कर सकते हैं। अगर आप 500 रुपये हदिया देंगे तो 2 फैमिलीज़ की हम मदद कर सकते हैं, हम उनको खाना खिला सकते हैं। आप हमारे इजी पैसा पर ज़रूर हमें हदिया भेजें ताकि हम इस सारे अमल में शामिल हों और खुदावंद की जो मोहब्बत है इन तमाम लोगों के साथ शेयर करें। आप हमें ज्वाइन करें। खुदावंद आप सबके साथ। शाइन स्टार टीवी के तमाम नाजरीन को वेलकम। और आप शाइन स्टार टीवी की स्क्रीन पर शाइन टुडे के इस खास प्रोग्राम को देख रहे हैं। ये स्पेशल प्रोग्राम हम आपके लिए लेकर आए हैं। बहुत ही दिल को दुखा देने वाले और रुला देने वाले मनाजिर आप टीवी पर देख रहे हैं। और जैसा कि आप जानते हैं कि पूरे पाकिस्तान में सैलाब ने बहुत ज़्यादा तबाही को मचाया है और बहुत ज़्यादा जो है वो नुकसान हुआ है, ना सिर्फ कि जानी तौर पर बल्कि बहुत सा माली नुकसान भी पाकिस्तानी जो हैं वो उसका सामना कर रहे हैं। इस आफत की घड़ी में, इस मुसीबत में यकीनन शाइन स्टार टीवी अपने तमाम तर पाकिस्तानी बहन भाइयों के साथ है और हमारी पूरी कोशिश है कि हम इन घड़ियों में, इस मुश्किल में अपने पाकिस्तानी बहन भाइयों के साथ खड़े हो सकें। मैं ज़बूर में से एक हवाला आपके लिए पेश करना चाहता हूँ। ज़बूर 41 उसकी पहली आयत में कुछ यूं दर्ज है कि मुबारक है वो जो गरीब का ख्याल रखता है, खुदावन मुसीबत के दिन उसे छुड़ाएगा। इस मुसीबत की घड़ी में, इस मुश्किल में बहुत सारे लोग जो कि अरसा दराज से गुर्बत की लकीर में नहीं, लेकिन इस आफत की वजह से वो बहुत सारी चीज़ों के लिए इस वक्त जो है वो मतलाशी हैं, वो इस वक्त बहुत बड़ी ज़रूरत में हैं। और ज़रूर है कि हम इंसानी हमदर्दी के तहत भी और पाकिस्तानी होने के नाते भी, जिस तरह आप देख रहे हैं हमारी स्क्रीन के ऊपर कि पूरे पाकिस्तान में, बिलखसूस इंटीरियर सिंध के अंदर, सांगड़ में, मीरपुर खास में और इसी तरह सिंध के मुख्तलिफ इलाकों में और इसके साथ साथ में बलोचिस्तान के अंदर और इसी तरह से जनूबी पंजाब में और पाकिस्तान के मुख्तलिफ जो बाकी हिस्से हैं वहाँ पर एक बहुत बड़ी तादाद में जो आबादी है वो मुतासिर हुई है। और हम इस मुश्किल में अपने पाकिस्तानी बहन भाइयों के साथ हैं। और इस स्पेशल प्रोग्राम में हमारे साथ हमारे मसीही जो रहनुमा हैं, जो हमारे खुदाम हैं, पादरी साहबान हमारे साथ इस स्टूडियो में मौजूद हैं। और मैं आगाज करना चाहूँगा और मैं आपको मुतारिफ करवाना चाहता हूँ खुदा के खादम रेवरेंड इकबाल जोन रहमत इस वक्त हमारे साथ इस स्टूडियो में शामिल हैं। पादरी साहब मैं आपको वेलकम कहता हूँ। और व्यूवर्स इनके साथ साथ हमारे साथ खुदा के खादम पास्टर फैसल रशीद हैं। पास्टर फैसल मैं आपको भी वेलकम कहता हूँ। और इनके साथ साथ खुदा के खादम पास्टर स्टीफन यहाँ पर मौजूद हैं। पास्टर स्टीफन एमेनुअल इस स्टूडियो में है। पादरी स्टीफन मैं आपको भी वेलकम कहता हूँ। और व्यूवर्स इन तीनों खुदाम के साथ हमारे साथ 3 और खुदाम भी इस प्रोग्राम में बतौर मेहमान शामिल हैं। सो मैं पास्टर
बिलाल मुबारक को भी वेलकम कहता हूँ। पास्टर बिलाल, शुक्रिया आप इस प्रोग्राम में शामिल हुए, और इनके साथ साथ हमारे साथ खुदा के खादम पास्टर वसीम एस पॉल हैं। पास्टर वसीम, मैं आपको भी वेलकम कहता हूँ। और इसी तरह एक और खुदा के खादम पास्टर वसीम यूनुस हमारे साथ हैं। मैं तमाम खुदाम को आज की इस स्पेशल जो ट्रांसमिशन है उसमें खुश आमदीद कहता हूँ, और आपका शुक्रगुजार हूँ कि आप इस मुसीबत की घड़ी में अपने पाकिस्तानी बहन भाइयों के साथ खड़े हैं। और बहुत सारे लोग जो अपनी जानों से हाथ धो बैठे हैं, उनके मवेशी, उनके जानवर उनके घर तक चले गए, और वो इस वक्त खुली फिजा में खुले आसमान तले बैठे हुए हैं, और वो हमारी अमदाद के मुंतजिर हैं। पादरी इकबाल साहब, आप इस मौका पर क्या कहना चाहेंगे? जी, खुदावंद यीशु मसीह के अजीम जलाली और खूबसूरत नाम में तमाम शाइन स्टार टेलीविज़न देखने वालों को मेरी तरफ से सलाम। और इस वक्त हम यहाँ पर जमा हैं ताकि उन तमाम लोगों के लिए दुआ कर सकें और उनके लिए हम बातचीत कर सकें। तो सबसे पहले तो मैं उन तमाम मुतासरीन के लिए खुदावंद के हुजूर दुआ गो हूँ कि खुदावंद उन्हें अपनी पनाह में रखे। और जिस तरह हमने वहाँ पर विज़िट किया और जाकर हमने देखा कि लोग इस कदर परेशानी के अंदर, मुसीबत के अंदर और उस बड़ी आफत के अंदर वक्त गुजार रहे हैं, कि हमने जब वहाँ पर विज़िट किया तो देखते हैं कि लोग ज़मीन पर अपने बच्चों को लेकर बैठे हुए हैं। उनके पास रहने के लिए कोई जगह नहीं रही, और हर तरफ जहाँ भी हम नज़र करते थे हमें यही नज़र आता था, पानी पानी, और चारों तरफ सिर्फ पानी ही पानी नज़र आ रहा था। तो हम बड़े वहाँ पर जाकर इस बात के लिए बहुत परेशान हुए। और जो कुछ खुदा के खादम पास्टर आशिर मंशा और हमारी टीम ने, शाइन स्टार टेलीविज़न ने उनके लिए खाने का इंतज़ाम भी किया, लेकिन इसके बावजूद भी वो लोग जो थे वो किसी इमदाद के मुंतज़िर थे कि और लोग भी हमारे पास आएँ और हमें कुछ खाने के लिए या कुछ पहनने के लिए दें, क्योंकि उसकी उनकी हालत जो है वो देखी नहीं जा रही थी। और छोटे छोटे बच्चों को जब हमने देखा तो वो बच्चे, ना तो उनके पास पहनने के लिए कपड़ा है, ना उनके पास पाँव में जूती है, और इस कदर धूप के अंदर, इस कदर गर्मी के अंदर वो लोग अपने अपने झोंपड़ियाँ, छोटी छोटी झोंपड़ियाँ बनाकर बैठे हुए हैं। ना वहाँ पर उनके लिए पानी का इंतज़ाम है, और बहुत ज़्यादा मुसीबत में है कि जब कभी वहाँ पर आप लोग भी खुदा करे कि आप लोग भी वहाँ पर विज़िट करें, तो आप देखें अपनी आँखों से जाकर कि किस कदर लोग जो है वो परेशानी के अंदर मुब्तला हैं और किस तरह वो अपना वक्त गुजार रहे हैं। जी पाल साहब, मैंने वहाँ पर जब हम लोगों ने विजिट किया और देखा कि बहुत सारी ऐसी फैमिलीज भी हैं जो कि एक वक्त का खाना भी लेकर नहीं निकले। जब सैलाब आया, जब उनको अलर्ट किया गया कि आप अपने इलाकों को छोड़ें और आप ऐसे मकाम पर जाइए जो कि मुमकिन है कि एक सड़क है जो थोड़ा सा ऊपर का इलाका है, वहाँ पर आकर बैठे हैं और चारों तरफ पानी है, और उन खेमों की जो बस्तियां हैं वो वहां पर मौजूद हैं, और मच्छर बहुत ज्यादा है, और मच्छर की वजह से जो वहां पर वबाई अमराज हैं वो भी फूट चुके हैं, और गैस्ट्रिया और इसी तरह से वहां पर पेट के रिलेटेड बहुत सारी बीमारियां जो हैं वो जन्म ले चुकी हैं। मलेरिया है इसके साथ साथ, और इसी तरह से डेंगू वायरस जो है वो फैल चुका है, और बच्चे जो हैं वो बहुत मुतासिर हो रहे हैं। पास्टर फैसल, आप क्या कहना चाहेंगे सर? जी, खुदावंद यीशु मसीह के अजीम जलाली नाम में आप तमाम शाइन स्टार टेलीविज़न देखने वालों को मेरा सलाम। बिल्कुल जैसा पास्टर साहब ने बात की, हम देखते हैं इस बात को कि जब से ये फ्लड रिलीफ हालिया जो बारिशों की वजह से तबाही हुई है, और उसके साथ साथ हम देखते हैं कि जो रिहायशी का, जैसा पास्टर साहब आपने जिक्र किया, हम देखते हैं कि वो बेयारो मददगार हैं और वो खुले आसमान के नीचे पड़े हैं। और जैसा कि हम जानते हैं इस बात के लिए, हम देखते हैं कि उनके लिए कपड़ों की भी जो है वो बच्चों के लिए वो उनके लिए कपड़ों का बड़ा मुश्किल है, इंतज़ाम नहीं है।
اور چپلیں، اور پھر اس کے علاوہ ہم اور جو دیکھتے ہیں، جو میں نے سوشل میڈیا پہ دیکھا، سرچ کیا جب میں نے اس کو دیکھا، تو اس کے لیے دیکھا کہ وہاں پر ان کو میڈیسن کی بہت سخت ضرورت ہے، دوائیاں، کھانے پینے کے ساتھ ساتھ جو انہیں ڈاکٹرز کی ضرورت ہے، اور بہت سی بیماریاں جو ہیں وہ اس کے بیماریوں کے بیچ میں مبتلا ہیں، تو وہاں پر صرف نہ کھانے پینے کی بلکہ دوائیوں کی، ڈاکٹروں کی اور میڈیسن کی بھی ضرورت ہے، اور یہ ہم کام اس طرح مل کر کر سکتے ہیں ایک یونٹی کے طور پر، ایک قوم ہوتے ہوئے، بینگ ایز اے پاکستانی ہوتے ہوئے، یہ ہم سب کا فرض ہے کہ میں آپ ہم مل کر، ہم صرف باتوں ہی سے نہیں بلکہ اپنے روپے پیسے سے ہم ان کی مالی مدد بھی کر سکیں۔ اور آپ شائن اسٹار ٹیلی ویژن پر اسکرین پر آپ دیکھ سکتے ہیں، اس کے لیے آپ اسکرین پر ہمارے نمبر چل رہے ہیں، ایزی پیسہ اکاؤنٹ، اس پر آپ جو ہے سپورٹ کر سکتے ہیں، مدد کر سکتے ہیں۔ پاسٹر اسٹیفن، آپ اس مشکل کی گھڑی میں اپنی قوم کے لیے کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ سب سے پہلے شائن اسٹار ٹی وی دیکھنے والوں کو پاسٹر اسٹیفن کی طرف سے سلام پہنچے۔ میرا یہ میسیج ہے کہ آج وہ بھائی جو مصیبت میں ہے، دکھ میں ہے، آج وقت آ پہنچا ہے کہ ہم اس کا ساتھ دیں اور مشکل میں ان کے ساتھ کھڑے ہوں۔ اور تمام چینل دیکھنے والوں کو میری طرف سے یہ بہت خاص میسیج ہے کہ جو لوگ ان لوگوں کی مدد کرنا چاہتے ہیں وہ اپنے قدموں کو بڑھائیں اور ان کی طرف اپنا ہاتھ بڑھائیں، تاکہ جو لوگ مصیبت میں، دکھ میں اس ٹائم پھنسے ہوئے ہیں، تاکہ ہم ان کا ساتھ دے سکیں۔ وہ ہماری انتظاری کر رہے ہیں کہ کب ہم ان کے پاس جائیں اور ان کی مدد کریں، کیونکہ آج وقت آ پہنچا ہے کہ بھائی بھائی کا ساتھ دے، کیونکہ آج وقت ایسا ہے کہ وہ بہت مشکل میں ہے، کیونکہ سیلاب کی وجہ سے بہت سے لوگ اس ٹائم بہت مشکل پریشانی میں، ٹینشن میں پڑے ہوئے ہیں۔ لوگ وہاں پہ کھانے کے لیے پریشان ہیں، اپنے گھروں کے لیے، اپنے جانوروں کے لیے، کیونکہ وہاں پہ کوئی بھی چیز ایسی نہیں بچی کہ جن کے لیے وہ اچھا کوئی کام کر سکیں یا اپنا مستقبل چلا سکیں۔ لیکن آج جتنا شائن اسٹار ٹی وی کو جتنے لوگ دیکھ رہے ہیں، آپ سب سے میری بنتی ہے کہ جو لوگ مدد کر سکتے ہیں دلیری کے ساتھ مدد کریں، اور شائن اسٹار چینل پہ نیچے جو نمبر دیے گئے ہیں ان چینل پہ نمبروں پہ آپ اپنا ایزی پیسہ بھیج سکتے ہیں، کیونکہ ہمارے چیئرمین صاحب جو پچھلے دنوں میں وہاں پہ وزٹ کر کے آئے ہیں اور انہوں نے دیکھا ہے کہ وہ لوگ واقعی مدد کے متحد ہیں اور وہ مدد چاہتے ہیں۔ بالکل جس طرح سے پاسٹر اسٹیفن یہاں پر آپ سب کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں کہ ہماری ٹیم جو ہے وہ اس سیلاب زدگان کی ایک جو بہت بڑی تعداد ہے، وہ کوشش کرتے رہے ہیں کہ ان لوگوں تک ہم پہنچ سکیں۔ اور ابھی ہم ایک بریک لیں گے، اور آپ اس بریک کے دوران ہماری جو ایفرٹس ہیں، ہماری جو کاوشیں ہیں ان بہن بھائیوں کے لیے، ان لوگوں تک کھانا پہنچانے کے لیے، اور اسی طرح مچھردانیاں پہنچانے کے لیے، اور دیگر جو چیزیں ہیں جو ہم ان لوگوں تک پہنچا رہے ہیں، آپ اس اپڈیٹس کو بھی دیکھیے۔ اور ہم بریک لیں گے، تھوڑی دیر کے بعد آپ سے پھر ہم بات کریں گے۔ ویلکم بیک، اور آپ شائن ٹوڈے دیکھ رہے ہیں۔ اور جس طرح سے آپ جانتے ہیں کہ شائن اسٹار ٹی وی بہت سارے اپنے پاکستانی بہن بھائیوں کے لیے جو کہ سیلاب کی زد میں آئے ہیں اور وہ بہت سی مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں، ہم بہت سارے لوگوں کے لیے جس طور پر بھی ممکن ہے ان کے ساتھ کھڑے ہو رہے ہیں، اور ان بہن بھائیوں تک جو ان کے لیے مدد ہے وہ بر وقت پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اور اس پروگرام میں ہمارے ساتھ ایک اور نئے مہمان نے شمولیت کی ہے، اور ہمارے ساتھ خدا کے خادم پاسٹر جاوید بشیر ہیں۔ پاسٹر جاوید، میں آپ کو ویلکم کہتا ہوں آج کے اس اسپیشل پروگرام میں۔ اور پاسٹر جاوید، تمام پاکستانیوں کے دل دکھی ہیں، ہزاروں لوگ جو ہیں وہ بے گھر ہو چکے ہیں، لوگ کھلے آسمان کے نیچے موجود ہیں۔ آپ اس موقع پر کس طرح اظہار خیال کرنا چاہیں گے؟ سب سے پہلے میں خداوند یسوع مسیح میں آپ سب کی سلامتی چاہتا ہوں۔ میرا نام پادری جاوید بشیر ہے،
اور شائن اسٹار ٹیلی ویژن کی طرف سے میں خداوند کا بہت شکر گزار ہوں کہ انہوں نے یہ بڑا خوبصورت قدم اٹھایا ہے کہ ہم تمام جو پاکستانی قوم ہے، بھلا وہ کسی بھی فرقے سے ہے، کسی بھی قوم سے ہے، مسیحوں کا یہ فرض بنتا ہے، اور ہمیں بائبل مقدس بھی اس بات کی تعلیم دیتی ہے کہ ہم نے بھلائی کے کام کرنے ہیں۔ پاکستان کے اندر بہت سے شہروں اور بہت سے جو گاؤں ہیں، ہم سب کو پتہ ہے کہ سیلاب میں ہے، لوگ پریشان ہیں، ان کے پاس پہننے کو، کھانے کو خوراک نہیں ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم جو مسیحی قوم ہے، یہ سب سے پہلے ہم ان لوگوں تک پہنچے تاکہ بائبل مقدس کے مطابق ہم اس کام کو کر سکیں، کیونکہ ہم مسیحی لوگ ہیں اور مسیحوں کا کام یہی ہے، تعلیم یہی ہے کہ ہم ان لوگوں تک پہنچیں جو بے آسرا ہیں، جن کے پاس خوراک نہیں ہے۔ اور کلام مقدس میں لکھا ہے، خداوند یسوع مسیح نے بھی کہا ہے کہ میں بھوکا تھا، میں پیاسا تھا، تم نے مجھے روٹی کھلائی، اور ایماندار کہیں گے کہ کب اے خداوند ہم نے یہ کام کیا۔ تو خداوند یسوع مسیح فرماتے ہیں کہ اگر تم میں سب سے چھوٹوں میں سے یہ کام کیا تو تم نے میرے ساتھ کام کیا ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم ان لوگوں تک پہنچیں، خوراک پہنچائیں، اور میں خداوند کا بہت شکر گزار ہوں، خدا کے بندہ، خدا کے خادم چیئرمین فارڈر چیئرمین کے لیے کہ جنہوں نے سب سے پہلے یہ قدم اٹھایا ہے، اور ہم شائن اسٹار کے ساتھ مل کر اپنے تمام ہدیہ جات، روپیہ پیسہ جو ہے وقت شائن اسٹار ٹیلی ویژن کو پہنچائیں۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ سکرین پر بھی نمبر چل رہے ہیں۔ ہم شائن اسٹار کے ساتھ مل کر ہم ان لوگوں تک پہنچیں جو بے آسرا ہیں، جن کے پاس خوراک نہیں ہے، یا جو بے گھر ہیں، ہم وہاں تک پہنچیں اور وقت ان کو ہم چیزیں افورڈ کریں جو ان چیزوں کی محتاج ہیں یا ان چیزوں کی ضرورت ہے۔ آمین۔ اور اسی طرح سے ہمارے ساتھ خدا کے خادم پاسٹر بلال اس پروگرام میں شامل ہیں۔ پاسٹر بلال، آپ اس مشکل کی گھڑی میں، اس دکھ کی گھڑی میں اپنے لوگوں کے ساتھ کھڑے ہیں، کیا کہنا چاہیں گے؟ مسیح یسوع میں آپ کی سلامتی ہو۔ تمام دیکھنے والے شائن اسٹار ٹیلی ویژن کے تمام ممبران کو اور تمام ان دیکھنے والوں کو جو اسے دیکھتے ہیں، میں ان کے لیے ایک میسیج دینا چاہتا ہوں، اور میسیج یہ ہے کہ جیسے ہم دیکھتے ہیں کہ پورے پاکستان میں جو ہے جگہ بجگہ، خاص طور پر سندھ میں اور پنجاب میں جو سیلاب آیا ہے، اس کی وجہ سے اتنے لوگ جو ہے ان کی پرسان حال نہیں بتا سکتے، الفاظ نہیں ہیں ایسے کہ جو ادا کیے جائیں، لیکن تو بھی آپ ٹیلی ویژن میں، نیوز میں دیکھتے ہیں کہ کس قدر لوگ جو ہے وہ پریشان ہیں، اور نہ ان کے پاس کھانے کو، نہ پہننے کو، اور نہ زمین ہے جہاں پر وہ اتنا بیٹھ سکیں، اور اس لیے ایسی جگہوں پر، اونچے جگہوں پر وہ بے آسرا کھلے آسمان کے نیچے بیٹھے ہیں۔ اس بات کو دیکھ کر بڑا دل دکھتا ہے، اور ہمارے چیئرمین صاحب نے، شائن اسٹار ٹیلی ویژن کے بانی نے یہ چاہا، یہ سوچ بچار کی کہ سب سے پہلے قدم جو ہے وہ بڑھایا جائے، تو اس لیے پچھلے دنوں میں خدا کے خادم چیئرمین صاحب وہاں پر وزٹ کر کے آئے، ساری ٹیم وہاں پر گئی، دیکھ کر آئے، انہوں نے وہاں پر جتنا بھی ہو سکتا ہے میڈیسن کے لحاظ سے اور کھانے کے طور پر، اور پھر اس کے بعد جب ہم دیکھتے ہیں کہ خدا کے خادم نے جو ہے وہ کمبلوں کے طور پر بھی، مچھردانیوں کے طور پر بھی بڑی ہیلپ کی، تو اسی طرح ساری ٹیم نے بھی، جس طرح سے کہ چرچ کے جتنے ٹیم ممبر ہیں، خدا کے خادم و دین ہیں، انہوں نے بھی اپنا حصہ جو ہے اس میں شیئر کیا، اور اب بھی یہی دلی دعا ہے کہ اب بھی لوگ، بہت سارے لوگ ایسے ہیں جن تک اب تک جو ہے وہ سیلاب زدگان میں جو ہے وہ ایسا فنڈ نہیں پہنچا، خوراک نہیں پہنچی، کمبل نہیں پہنچے، تو اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم جتنے بھی مسیحی قوم ہیں اور اس کے علاوہ بھی پاکستانی ہم بہن بھائی ہیں، ان سے میں یہ چاہوں گا کہ وہ اس میں کھڑے ہوں اور اس میں مدد رہنمائی کرنے والے ہوں۔ میں یہ کہہ رہا تھا کہ اگر خداوند آپ کو یہ توفیق عطا فرماتا ہے کہ بھی آپ اس میں اپنا شیئرنگ کریں، تو ہمارے شائن اسٹار ٹیلی ویژن کے سامنے آپ سکرین پر جو ہے وہ واٹس اپ نمبر
اور ایزی پیسہ اکاؤنٹ نمبر جو ہے وہ دیکھ رہے ہیں. تو اگر آپ کا جو ہے 100 روپیہ بھی وہ کارآمد ہے، اگر اس میں آپ شیئرنگ کرتے ہیں تو اس کے وسیلہ سے خداوند آپ کو دگنا ملٹیپلائی کرے گا. جیسا کہ انجیل مقدس میں بھی اور زبور نویس میں بھی مرقوم ہے کہ جو کوئی غریب کا خیال رکھتا ہے خداوند اس کا خیال رکھے گا جب وہ مصیبت میں پھنسے گا. تو اب اس مصیبت کی گھڑی میں ہمیں اٹھنا چاہیے، نہ صرف پاکستانیوں کو بلکہ ہم تمام دیکھنے والوں کو. جو ہمارا شائن اسٹار ٹیلی ویژن تمام ممالک میں، پورے ورلڈ میں 85 جو ہے ممالک میں چلتا ہے، تمام دیکھنے والوں سے میں عرض کروں گا کہ آپ اس پر جو ہے وہ آپ کا 10 روپے، 100 روپے، 500 جتنا بھی آپ اس میں شیئرنگ کرنا چاہتے ہیں زیادہ سے زیادہ کریں، تاکہ وہ سلاب زدگان جو وہاں پر ہماری مددگار کے طلبگار ہیں ہم ان کے لیے مدد کر سکیں، اور اس کے سبب سے خداوند ہمیں دگنی برکات دے گا. یسوع مسیح نے بھی یہ الفاظ ادا کیے ہیں کہ جب خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ تم چھوٹے سے چھوٹوں کا بھی جو ہے خیال رکھو گے تو تم نے میرا ہی خیال رکھا. تو اس لیے میرے عزیزوں یہ چاہوں گا کہ آپ اس میں اٹھیں اور خداوند میں مضبوط ہوں، اور اپنے پیسے کے وسیلہ سے، اپنے جو ہے روحانی طور پر اپنی دعاؤں کے وسیلہ سے آپ سپورٹ کریں، تاکہ آپ کی دعاؤں کے وسیلہ سے، آپ کی جو ہے وہ پیسے کے وسیلہ سے خداوند آپ کو دگنا ملٹیپلائی کرے گا، اور دیکھنے والے جتنے شائن اسٹار کو دیکھتے ہیں انہیں برکت ملے گی. اور اسی طرح خداوند جو ہے اس چینل کو آگے بڑھاتا جائے گا، اور یوں خداوند کا نام عزت اور جلال پائے گا. کیونکہ عیسی مسیح خداوند یسوع مسیح نے فرمایا ہے کہ جب تک دنیا کے کونے کونے تک انجیل کی جو ہے آمد نہیں ہوگی، وہاں پر پہنچے گی نہیں، تب تک میرا آنا ناممکن ہے. تو ہم مدد کر کے امدادی طور پر جو ہے وہاں تک اپنی مدد پہنچا سکتے ہیں. آمین آمین. تھینک یو پاسٹر بلال. اور اسی طرح میں پاسٹر وسیم ایس پال کی طرف آنا چاہوں گا. پاسٹر وسیم، یقیناً آپ جیسے بہت سارے نوجوان خدام جو ہیں وہ فیلڈ میں اترے ہوئے ہیں، میدان عمل میں ہیں، اور اپنے جو بہن بھائی ہیں سیلاب متاثرین ہیں ان کے ساتھ کھڑے ہیں. کیسا آپ نے محسوس کیا جب آپ ان کے درمیان تھے؟ یسوع مسیح کے نام میں آپ سب کو سلام. میں دیکھ رہی ہوں تمام کو سلام. میرا دل یہ تمام چیزیں دیکھ کر نہایت ہی غم کے اندر مبتلا ہے، اور میرے پاس یہ الفاظ نہیں ہیں کہ میں بیان کر سکوں، میں کہہ سکوں کہ ان کے حالات کیسے ہیں. اگر ہم یہ کہیں کہ اگر کوئی چیز پانی کے اندر کچھ دیر رہے تو اس کی حالت بگڑنا شروع ہو جاتی ہے، تو وہ لوگ اس وقت پانی کے اندر ہیں، کسی کے پاس کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے، کوئی بیمار ہو رہے ہیں. تو میرے عزیز جتنے بھی آپ دیکھ رہے ہیں، میں آپ تمام سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ اس کا حصہ بنیں. اور میں شائن اسٹار ٹیلی ویژن کے لیے خدا کا نہایت ہی شکر گزار ہوں کہ جس نے یہ مناسب سمجھا آپ اس خاص ٹرانسمیشن کا حصہ ہیں. میں آپ تمام کو انکریج کرتا ہوں کہ اگر آپ پاکستان کے کسی بھی صوبے سے، پاکستان کے کسی بھی شہر سے تعلق رکھتے ہیں، آپ کا کسی بھی شہر کے ساتھ ریلیشن ہے، تو آپ وہاں تک پہنچ نہیں سکتے تو آپ ہماری ٹیم کا حصہ بن سکتے ہیں. آپ اپنے ہدیہ جات، اپنا پریکٹیکل لو جو ہے وہ آپ شو کر سکتے ہیں، عملی جو پیار ہے وہ شو کر سکتے ہیں کہ بے شک ہم ان کے ساتھ وہاں پر پہنچ نہیں سکتے، ہم جا نہیں سکتے، تو ہم نے اپنے ہدیہ جات، اپنی محبت جو ہے وہ ان لوگوں کے لیے بانٹی ہے، تاکہ میرے اگر گھر کے اندر ایک وقت کا کھانا میرے بچے نہیں کھائیں گے تو اس ایک وقت کے کھانے کو بچانے کے لیے، بچا کر ہم ان سیلاب زد لوگوں کے لیے ایک وقت کا کھانا پہنچا سکتے ہیں. میں آپ تمام سے گزارش کروں گا جتنے بھی آپ دیکھ رہے ہیں آپ ضرور اس کا حصہ بنیں. ہماری ٹیم کے اندر آپ شامل ہو سکتے ہیں، آپ اپنے ہدیہ جات سے اس میں شامل ہو سکتے ہیں. اور میں آپ تمام سے کہنا چاہتا ہوں اس غم کی گھڑی کے اندر کہ جاگو جوانو نیند سے اور آؤ ہوش میں. جاگو جوانو نیند سے اور آؤ ہوش میں، اب یہ گھڑی جاگنے کی نہیں بلکہ جگانے کی ہے. اور بڑی خوبصورت آیت جو ہے وہ آج ہم نے تلاوت کی ہے کہ جو مسکین کا خیال کرتا ہے خدا اسے مصیبت سے چھڑائے گا.
تو میرے عزیزو یہ سمجھیں کہ وہ لوگ جو ہیں وہ کسی بھی نسل سے ہوں، کسی بھی مذہب سے ہوں، کسی بھی طرح کے وہ ہوں، ہمارا یہ فرض بنتا ہے ایز اے پاکستانی ہوتے ہوئے کہ ہم ان کا ساتھ دیں، اس مصیبت کی گھڑی کے اندر ہم ان کے ساتھ کھڑے ہوں، تاکہ خدا جو ہمیں دیکھ رہا ہے، جو کہتا ہے کہ تم دم نہیں بلکہ سر ہو، ہم سر ہیں، اس بات کو جانیں۔ اگر آپ 10 روپے کی شیئرنگ کرتے ہیں تو آپ یہ سمجھ لیں کہ آپ ہمارے ساتھ کھڑے ہیں، آپ وہاں پر ہمارے ساتھ ہیں، اور خدا ان تمام چیزوں کو دیکھ رہا ہے۔ خدا آپ سب کو برکت دے۔ آمین آمین۔ میں اسی طرح سے پاسٹر وسیم یونس کی طرف آنا چاہوں گا۔ پاسٹر وسیم، آپ بہت پیشنیٹیولی ان تمام سیلاب زدگان کے ساتھ کھڑے ہیں، سیلاب متاثرین کے ساتھ کھڑے ہیں، اور جو مقامی چرچ ہے جہاں پر آپ خدمت کر رہے ہیں، ان تمام بہن بھائیوں نے بھی اپنا کنٹریبیوشن اس کے لیے پیش کیا۔ کیا کہنا چاہیں گے اس موقع پر؟ مسیح یسوع کے عظیم جلالی اور بابرکت نام میں آپ تمام شائن سٹار ٹیلی ویژن کو دیکھنے والوں کو سلام۔ پچھلے دنوں جب ہمیں کال آئی چیئرمین صاحب کی طرف سے تو سیلاب زدگان کی مدد کے لیے، تو ہم نے اور ہماری ساری ٹیم نے بھرپور طریقے سے اس نیک کام میں حصہ لیا۔ اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ ایک فیملی نے جن کے پاس جب ہم نے ان کے پاس گئے راشن کے لیے اور بہت ساری چیزوں کے لیے، جب ان کے لیے ان سے مدد مانگنے کے لیے گئے تو انہوں نے کہا جی ہمارے پاس ابھی فی الحال پیسے نہیں، لیکن ہم آپ کو شام تک جو ہے نا آپ کو یہ چیزیں جو آپ نے کہی ہیں ہم پہنچا دیں گے۔ تو انہوں نے ایک دکان سے جا کر راشن لیا ہے اور تقریباً 2500 کا یہ راشن لیا ہے، اور سیدھا آ کر انہوں نے چرچ میں پہنچا دیا کہ جی یہ چیئرمین کو آپ جو ہے نا چیئرمین کے ذریعے سیلاب زدگان کو پہنچا دیجیے۔ ہم نے کہا ٹھیک ہے، ہم نے ان کے لیے دعا کی۔ ان کا ایک کام جو ہے چیک رکا ہوا تھا پیسہ تقریباً 2 سال سے، تقریباً 2 لاکھ کا چیک تھا۔ تو وہ بڑے آفس میں دفتروں میں ہر ایک شخص کے پاس جاتے ہیں مدد کے لیے کہ ہماری آپ مدد کریں، اور اوپر ان کو پیسے بھی دے رہے تھے، لیکن وہ کام ان کا بنا نہیں ہے۔ تو جیسے ہی انہوں نے یہ راشن وغیرہ دیے، کچھ کپڑے دیے، راشن دیا ہے، تو اس کے دوسرے ہی دن پاسا وہ شخص خود ہی آ کر صبح 10 بجے 2 لاکھ کا چیک بغیر کوئی فیس لیے ان کو پریز دے گاڈ، دیا ہے۔ پریز گاڈ۔ تو یہ جب ہم نے اپنے لوگوں سے اس بات کی گواہی شیئر کی تو ان لوگوں نے پھر ہمیں کہا کہ ہم اپنے سیلاب زدگان بھائیوں کے لیے، بہنوں کے لیے جن کی کوئی مدد نہیں کر رہے، جن کے پاس کھانے پینے کے لیے کوئی چیزیں نہیں ہیں، ہم ہر طریقے سے ہم یہ نہیں دیکھیں گے کرسچن ہے، مسلم ہے، ہندو ہے، کچھ بھی ہے، رنگ و نسل نہیں دیکھیں گے، بلکہ ہم کھلے دل سے اپنے بھائیوں کی، پاکستانی بھائیوں کی اس سیلاب زدگان کے اندر جو ہیں پانی کے اندر ہیں، جن کے گھروں میں موت ہو چکی، ہم ہر طریقے سے اپنے چیئرمین صاحب کے ساتھ کھڑے، اپنے چینل کے ساتھ کھڑے، اپنے مسیحی بھائیوں کے ساتھ کھڑے ہیں۔ اور جب ہم خدا کے کلام میں بھی لکھا ہے کہ مصیبت میں تمہارے ساتھ رہوں گا، اس وقت وہ لوگ بے شک مصیبت اور پریشانی کے عالم ہیں، لیکن ہم جو خشکی کے اوپر جو کھڑے ہوئے ہیں، ہم جو پرسکون اپنے گھروں میں زندگی گزار رہے ہیں، تو ہمیں چاہیے کہ ان مصیبت زدہ لوگوں کی ہم پیسوں کے ذریعے، راشن کے ذریعے، کپڑوں کے ذریعے اور مچھردانیوں کے ذریعے اور بھی بہت ساری جو ان کو چیزیں ہیں، ہم ان کی بھرپور طریقے سے مدد کریں۔ اور یہ چینل کے ذریعے، شائن سٹار چینل کے ذریعے آپ یہ نمبر دیکھ رہے ہیں، ان نمبروں پر آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، یا خود ڈائریکٹ آ کر ہماری ٹیم کے پاس یہ اپنے ہدیہ جات، راشن اور کپڑے وغیرہ ہیں، آپ ان کو جمع کرا سکتے ہیں تاکہ خدا اس کے وسیلے سے آپ کو برکت عطا کرے۔ آمین آمین۔ سو ویورز، جس طرح سے یہاں پر موجود خدام آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں کہ ہم حالیہ دنوں میں بارہا ان علاقوں میں جا چکے ہیں جو کہ سیلاب سے متاثر ہیں، جیسا کہ سنگڑ کے ایریا ہے، سنڈی کا ایریا ہے، میرپور خاص، اور اسی طرح کوٹری اور باقی علاقوں میں ہمیں جانے کا موقع ملا ہے۔ اور میں چاہوں گا کہ پہلے آپ ان چند تصاویر کو دیکھیں جو شائن سٹار کی اسکرین پر آپ دیکھنے والے ہیں۔ ہم ایک چھوٹی سی بریک لیں گے اور اس کے بعد پھر ہم اپنے اس پروگرام کو کنٹینیو کریں گے۔
जी एक बार फिर से वेलकम। और आपने देखा कि किस तरह शाइन स्टार जो टीम है, हमारे तमाम खुदाम उस मैदान अमल में शामिल हैं, और हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि वहाँ पर जो लोग खुले आसमान तले मौजूद हैं, वहाँ पर बहुत बड़ी तादाद में मच्छर है, और मच्छर जो है एक बड़े साइज़ का मच्छर है जो शायद हम कराची में भी नहीं देखते। शहर वाले जो हैं वो उसका शायद एक्सपीरियंस नहीं उनके पास, और उन इलाकों में एक शदीद किस्म की वबाई बीमारियां जो हैं वो भी फूट चुकी हैं, और डायरिया और इसी तरह से और बहुत सारी जो बीमारियां हैं, और ख़ास तौर पर मच्छर से रिलेटेड यानी कि मलेरिया और इसी तरह से डेंगू वायरस जो है वो भी फैल रहा है। आए हम इन लोगों को अपने दुआओं में भी याद रखें। और इस मौका पर पादरी साहब, मैं पादरी इकबाल साहब से ये पूछना चाहूँगा, पादरी साहब बहुत सारे लोग जो इस वक्त शाइन स्टार टीवी को देख रहे हैं, शायद उनकी ये सोच हो कि हम तो खुद परेशान हैं, हमारा बजट जो है वो पूरा नहीं होता, और पेट्रोल के प्राइसेस कहाँ जा रहे हैं, महंगाई कहाँ जा रही है, क्या कहना चाहेंगे उन लोगों को? जी मैं एक बार फिर आप तमाम से ये दरख्वास्त करना चाहता हूँ कि जिस तरह भी बात हो रही थी कि वहाँ पर इस वक्त जो हालात हैं अंदरूनी सिंध के अंदर, जब हमने वहाँ पर विज़िट किया तो मीरपुर ख़ास, सांगड़ और दीगर इलाक़ों के अंदर हमने देखा कि लोग बिल्कुल जो हैं वो बेआसरा लोग बैठे हुए हैं। और ख़ास तौर पर मैं बताना ये चाहता हूँ कि मच्छर की वहाँ पर जो इस वक्त रिपोर्ट है वो काफ़ी डेंजरस है, और छोटे छोटे बच्चे के ऊपर जब मच्छर अटैक करता है, और हमने देखा कि बच्चों के बदनों के ऊपर दाने मच्छर जब काटता है तो छोटे छोटे बड़े बड़े दाने उनके बदनों पर निकल आते हैं, और वो इस कदर रोना और उनका चीखो पुकार करना, और उनके माँ बाप का उनको बच्चों को देखकर उनकी हालत जो है ना इस वक्त बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुकी है। और कलाम मुक़द्दस का अगर हम मुतालिया करें तो कलाम मुक़द्दस के अंदर खुदा का बंदा बुज़ुर्ग यकूब इस बात को लिखता है कि जो भलाई करना जानता है और नहीं करता उसके लिए ये गुनाह है। तो मैं समझता हूँ कि हम सब खुदा के लोग हैं, खुदा की खिदमत करने वाले लोग हैं, और ये अच्छी तरह जानते हैं कि जब हम ऐसे मौके पर किसी के साथ भलाई नहीं करेंगे या किसी के साथ खड़े नहीं होंगे तो फिर कल को अगर हम पर मुसीबत आए या हम पर कोई मुश्किल आए तो फिर हमारे साथ कौन खड़ा होगा। तो लाज़िम है कि इस मौका पर हम अपने लोगों के साथ खड़े हों। और रही बात हमारी, तो हम इस बात को सोचते हैं कि हम ये हमारे लिए पेट्रोल इस वक्त जो है हमें बहुत ज़्यादा महंगा लग रहा है, और खाने पीने की चीज़ें जो है वो काफ़ी महंगी हो चुकी हैं। लेकिन इसके बावजूद भी अगर हम जाकर उन लोगों की हालत को देखें तो हमें अंदाज़ा हो जाएगा कि हम तो बहुत ज़्यादा उन लोगों से काफ़ी बहुत ज़्यादा बेहतर हैं। बिल्कुल। और बहुत ज़्यादा हम अच्छे तौर पर ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। हम अच्छे तरीके से सोते हैं, अच्छा पहनते हैं, अच्छा खाते और पीते हैं। बिल्कुल पादरी साहब, हम में से कोई ऐसा नहीं होगा हाँ जी, जो कि खुले आसमान तले सोता है। जी कोई ऐसा नहीं होगा कि जब वो रात को सोए, मिसाल के तौर पे बहुत सारे ऐसे लोग हमने वहाँ देखे जो चारपाई पे सो रहे हैं और उनके पास मच्छरदानियाँ भी नहीं है, चादर भी और नहीं है। चारों तरफ पानी है और इतना मोटा मोटा मच्छर है वहाँ, और वो बेचारे बहुत सारे ऐसे जो सारी रात जागते हैं क्योंकि वो अपनी कुंबे की, अपने बच्चों की भी हिफाजत कर रहे होते हैं, और इसी तरह से खाने के लिए कुछ नहीं है, पीने के लिए कुछ नहीं है, उनके पास बुनियादी सहूलतें नहीं हैं। आप जानते हैं कि जब कोई फैमिली है, बच्चे हैं, तो उनकी बहुत सारी ज़रूरियात हैं, किस तरह से वो मैनेज कर रहे होंगे। तो आपके ख्याल में कोई ऐसा है इस वक्त, अगर हम ख़ास तौर पर अपने मसीहों से कहें, जितने क्रिश्चियन बहन भाई हमें देख रहे हैं, क्या कोई ऐसा शख्स है जो कि इन लोगों से भी जो सलाब मुतासरीन हैं उनसे भी ज़्यादा बुरे हालात में, क्या कहते हैं? हाँ जी, मैं इस मौके पर कहूँगा कि शुक्रगुज़ार हैं उस खुदा के कि हम सब इस बात से वाकिफ़ हैं कि हम अच्छे तौर पर खुदा हमें रात को सुलाता भी है, उठाता भी है और अच्छा खाना भी हमें प्रोवाइड करता है।
اس وقت میں سمجھتا ہوں کہ ہم سے کہیں زیادہ اس وقت ان سیلاب زدگان لوگوں کی جو ہے نیڈ ہے، جو ان کی ضرورت ہے، وہ بہت بڑی ہے۔ تو جس طرح ہم نے پچھلے ہی دنوں کے اندر ہماری شائن سٹار ٹیلی ویژن کی ٹیم نے وہاں کا وزٹ کیا اور ہم مختلف علاقوں کے اندر گئے، انٹیریل سندھ میں یعنی سانگڑ اور میر پور خاص اور دیگر علاقوں کے اندر جب ہم نے وزٹ کیا تو ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ لوگ کس قدر پریشانی کا سامنا کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، اور لوگ راہ دیکھ رہے ہیں کہ کوئی کچھ لوگ جو ہیں وہ آئیں اور ہماری مدد کریں، ہمیں کھانے کے لیے کچھ دیں، ہمیں پہننے کے لیے کچھ دیں۔ تو یہ موقع ہمارے لیے بہت اہم موقع ہے کہ ہم اس موقع پر اپنے پاکستانی بھائیوں کے ساتھ کھڑے ہوں اور ان کی مدد کر سکیں، اور جو کچھ بھی ہم سے ہو سکتا ہے، اگر آپ کے پاس 100 روپیہ ہے، اگر آپ کے پاس 50 روپے ہیں، تو آپ ضرور اس میں فنڈ میں ڈالیں۔ اور جس طرح سارے خادموں نے بتایا کہ چینل پر ہمارا اکاؤنٹ نمبر جو ہے جیز کیش جو ہے وہ اس کا نمبر چل رہا ہے، آپ اس میں اپنے ہدیہ جات ڈال سکتے ہیں۔ اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم خود وہاں پر جا کر آپ کے ساتھ مل کر ان تمام سیلاب کے متاثرین لوگوں کی مدد کریں، تو ہم آپ کو ویلکم کہتے ہیں کہ آپ آئیں، ہمارے شائن سٹار ٹیلی ویژن پر آئیں، ہمارے ساتھ رابطہ کریں، ہم آپ کو ساتھ لے کر جانے کے لیے تیار ہیں، تاکہ آپ بھی وہاں پر جا کر ان سارے حالات کو اپنی آنکھوں سے دیکھیں اور ان کے لیے ایک مددگار آپ جو ہے وہ ذریعہ بن سکیں۔ بالکل پاسٹر فیصل، جو لوگ ہمیں دیکھ رہے ہیں، آپ کے خیال میں اس وقت ارجنٹ نیڈز کیا ہیں جو لوگ سیلاب متاثرین؟ جی سر، بالکل ٹھیک آپ نے، اس وقت جو لوگ ہمیں یہاں پر دیکھ رہے ہیں، میری ان سے درخواست ہے، ارجنٹ نیڈ جو ہے ان کی پہلے تو خوراک ہے۔ خوراک کے حوالے سے جو ہے وہ بہت زیادہ لوگ پریشان ہیں وہاں پہ، کھانے پینے کے، خاص طور پر پینے کے پانی کے علاوہ ان کو ضرورت ہے کہ استعمال کا جو پانی ہے وہ بھی ان کے پاس نہیں ہے، اور پھر اس کے علاوہ جو ہے میڈیسن کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ میڈیسن کے ساتھ ساتھ جیسا کہ بتایا گیا ابھی بہت سے خدام نے، مچھردانیوں کی ضرورت ہے، انہیں بستروں کی ضرورت ہے، جیسے بلینکٹ ہو گئے اور رضائیاں ہو گئی، تو اس طرح سے بھی ہم لوگ کنٹریبیوشن کر سکتے ہیں، پیسے کے علاوہ ہم اس طرح ان کی سر ہیلپ کر سکتے ہیں۔ آمین آمین۔ پاسٹر جاوید، آپ کے خیال میں کس طرح سے جو چرچز ہیں اور جو ایماندار ہیں وہ شائن سٹار ٹی وی کے ساتھ کھڑے ہو سکتے ہیں؟ اور بالخصوص میں چیلنج دینا چاہتا ہوں، آپ کو ابھارنا چاہتا ہوں اس بات کے لیے کہ آپ مچھردانیوں کے لیے اور پکے ہوئے کھانے کے لیے جو تیار کھانا ہے، کوکڈ فوڈ جو ہے، وہ فوری طور پر ہمیں وہاں پہنچانا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ مچھردانیاں اور اسی طرح سے میڈیسنس ہم لوگ وہاں پر دعا کر کے ساری چیزیں لوگوں تک پہنچانا چاہ رہے ہیں۔ جس طرح سے ہم آلریڈی جو کچھ بھی ہے ہم کر پا رہے ہیں، ہم کر رہے ہیں۔ پاسٹر جاوید، آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ سب سے پہلے تو سر میں دوبارہ سے شائن سٹار ٹیلی ویژن کا شکر گزار ہوں فاؤنڈر چیئرمین کے لیے کہ انہوں نے ایک بہت اچھا قدم اٹھایا ہے۔ سر، پاکستان کے حالات زندگی کو جب ہم دیکھتے ہیں تو ہر طرف افراتفری ہے۔ ہم اپنے گھروں میں سوتے ہیں اور ہر طرح کا ہمارے پاس بینیفٹ ہے، اور کراچی کے اندر اگر 1 گھنٹے کے لیے لائٹ چلی جاتی ہے تو ہمارے ذہن کے اندر مختلف باتیں آتی ہیں کیسی کے خلاف۔ اب جب میری نظر اور میرا ذہن اس طرف جاتا ہے کہ وہ تو ایک میدان کے اوپر نہ تو کچھ ان کے پاس بینیفٹ، نہ ان کے پاس کوئی خوراک، نہ ان کے پاس کوئی صاف پینے کا پانی ہے، نہ ان کی کوئی دیکھ بھال کرنے والا ہے، وہ کیسے اپنی زندگی کو سرگزار رہے ہوں گے۔ اس وقت میری سچویشن یہ ہے کہ میرا بس نہیں چل رہا، ورنہ میں اپنے مسیح قوم کو ابھارنا چاہتا ہوں، یہ میسیج دینا چاہتا ہوں کہ ایک ساتھ مل کر، آپ کسی بھی کلیسیا سے تعلق رکھتے ہیں، مگر ایک ساتھ مل کر ہم ان لوگوں تک پہنچیں جن لوگوں کو خوراک کی اور میڈیسن کی، مچھردانیوں کی اور بھی بہت سی ضرورتیں ہم ان کو پورا کر سکیں۔ یہ نیکی کا کام ہے۔ آمین۔ ویورز، آپ اس اسپیشل پروگرام کو دیکھ رہے تھے، اور شائن سٹار ٹی وی اس بات کے لیے مکمل طور پر اپنی کاوش کو پیش کر رہا ہے کہ ہم تمام
जितने सैलाब मुतासरीन इलाके हैं, ख़ास तौर पर इंटीरियर सिंध के अंदर, क्योंकि कराची से हम लोग 10 घंटे 8 घंटे 5 घंटे का सफ़र तय करके भी उन इलाकों तक जा रहे हैं। आप हमारे साथ शामिल होना चाहते हैं तो हमारी जायज़ कैश की जो मालूमात है और इसी तरह ईजी पैसा आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, आप 1 रुपया भी देना चाहें तो दे सकते हैं। आप हमारे साथ शामिल हों और अगर आप हमारे साथ जाना चाहते हैं, हमारे साथ शामिल होना चाहते हैं, आप खुद जाकर विज़िट करना चाहते हैं और जो कुछ भी आप उन लोगों के लिए बांटना चाहते हैं, आप हमारे साथ शामिल हो सकते हैं। पादरी इकबाल, क्या कहना चाहेंगे, किस तरह लोग मदद कर सकते हैं हमारी? जी, बहुत सारे ज़रिए हैं जो मदद के लिए आप हमारे साथ खड़े हो सकते हैं, उन लोगों की मदद कर सकते हैं। जिस तरह बताया गया कि जायज़ कैश का अकाउंट आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, आप इस तरह तरीके से भी आप उन लोगों की मदद कर सकते हैं। फिर आप अगर चाहते हैं कि हम खुद जाकर उनकी मदद करें तो आप हमारे साथ भी जाकर उनकी मदद कर सकते हैं। तो बहुत सारे ज़रिए हैं जो आप उन मुतासरीन के लिए जो है वो मददगार साबित हो सकते हैं। तो मैं तो तमाम देखने वालों को यही कहूँगा कि इस वक्त उनकी सबसे बड़ी जो नीड है वो है मच्छरदानियाँ, क्योंकि इस वक्त चारों तरफ पानी ही पानी है और लोग पानी के अंदर पानी की ज़द में आए हुए हैं और चारों तरफ पानी होने के सबब से मच्छर जो है वो बहुत ज़्यादा हो चुका है। और ख़ास तौर पर मैं समझता हूँ कि बहुत बड़े बड़े जो लोग हैं, जवान लोग जो हैं, बूढ़े जो हैं, वो बर्दाश्त नहीं कर सकते कि इतने मच्छर का वो सामना कर सकें या इतने मच्छर को बर्दाश्त कर सकें। तो आप सोचें कि छोटे छोटे बच्चे जो उनके पास हैं, जो छोटे छोटे अभी दूध पीने वाले बच्चे हैं, वो किस तरह इतने बड़े मच्छर की डंक को या उसकी ज़ोर को बर्दाश्त करेंगे। तो इस मौका पर मैं आप सब से दरख्वास्त करता हूँ कि आप ज़रूर इसमें हिस्सा लें, ज़रूर हमारे साथ खड़े हों और ख़ास तौर पर उन लोगों के लिए हम मच्छरदानियों का इंतज़ाम करें और फिर उनके खाने पीने के लिए जो है फ़ौरी तौर पर हम वहाँ पर जाकर उनका इंतज़ाम करें और आप हमारे साथ खड़े हों ताकि खुदा इसी तरह अपने जलाल के लिए हम सबको इस्तेमाल करें। आमीन। यकीनन आप सब हमारे साथ शामिल हैं और हम आपको इनकरेज करना चाहते हैं कि आप हमें ईजी पैसा पर या जायज़ अकाउंट में आप अपना कंट्रीब्यूशन ज़रूर भेजिए। और इसके साथ साथ वो बहन भाई जो कराची में मुकीम हैं, आप सबको हम दावत देते हैं कि आप हमारे ऑफिस में भी आ सकते हैं। जो बाकी शहरों में हैं, आप भी अगर आपके लिए पॉसिबल हो तो आप हमारे पास ऑफिस में भी आ सकते हैं और हमारे साथ इस बड़ी खिदमत में शामिल हों और हम मिलकर खुदावन के इस काम को, जिसमें कि इंसानियत की फलाह के लिए हम अपनी मोहब्बत का इजहार कर रहे हैं और सबसे बड़ा रिश्ता जो है वो इंसानियत का है। और खुदावन ने हमें ये सिखाया है कि हम बेहतरीन इंसान बने, हम दूसरों की केयर करें और खुदावन की मोहब्बत के इजहार उन तमाम इंसानों के साथ कर सकें। आप ज़रूर हमारे साथ शामिल हों ताकि हम खुदावन की इस बड़ी खिदमत को सरअंजाम दे सकें और बहुत सारे लोगों के काम आ सकें। कुक्ड फूड यानी पका हुआ खाना और मच्छरदानियाँ और इसी तरह से दीगर जो चीज़ें हैं वो हम इन तमाम बहन भाइयों तक पहुंचाना चाहते हैं। ये अर्जेंट अपील है जो हम आपसे कर रहे हैं। अभी अपने फ़ोन को उठाइए और अपने अकाउंट से आप शाइन स्टार के जायज़ अकाउंट पर या फिर इसी तरह से जो ईजी पैसा अकाउंट है आप उसे इस्तेमाल करें। आप शॉप पर भी जा सकते हैं और आप 500 रुपये देना चाहते हैं, 1000 रुपये देना चाहते हैं, 2000 रुपये देना चाहते हैं, 5000 देना चाहते हैं, 10,000 रुपये देना चाहते हैं, जो भी आप खुदाउन की खिदमत के लिए देना चाहते हैं आप ज़रूर दीजिए ताकि हम उन बहन भाइयों के साथ खुदाउन की मोहब्बत का इजहार कर सकें। और मैं आपको खुदाउन की गवाही के लिए बताना चाहता हूँ कि शाइन स्टार टीवी गुज़िश्ता 1 महीने से जो कुछ हम कर सकते हैं हम कर रहे हैं। आज हम इसलिए आपको शामिल कर रहे हैं क्योंकि पहले हम नहीं किया और जो कुछ हम कर सकते हैं हम कर रहे हैं। अब हम आपको दावत दे रहे हैं कि आप हमारे से शामिल हों ताकि हम ज़्यादा लोगों तक रसाई कर सकें। खुदावन आप सबको कसरत की बरकत दे। शाइन स्टार टीवी को आप देखते रहिए
यकीनन खुदावंद ने आपको बरकत दी है और ज़रूर है कि उस बरकत को हम दूसरों के साथ भी बांटें और दूसरों की भी मदद करें। शाइन स्टार टीवी देखने का शुक्रिया। आपसे बहुत जल्द मुलाकात होगी। अभी से देना शुरू करें। खुदावंद आपके साथ हो। खुदावंद यीशु के नाम में शाइन स्टार टीवी देखने वाले तमाम व्यूअर्स को सलाम। जैसे कि आप जानते हैं पूरे पाकिस्तान में सैलाब ने बहुत ज़्यादा लोगों को मुतासर किया। बहुत सारे लोग दुनिया से चले गए, जानवर और लोगों का माल बह चुका है, बहुत बड़ा नुकसान हो चुका है। हम आप सबको वेलकम कहते हैं। आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं। शाइन स्टार टीवी इंटीरियर सिंध के बहुत सारे इलाकों में जा रहा है, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। इस वक्त हम यहाँ पर मौजूद, आप देख सकते हैं कितना पानी है यहाँ पर। बहुत ज़्यादा सैलाब ने लोगों को मुतासर किया है और यहाँ पर ये हमारे बहन भाई मौजूद हैं और हम यहाँ पर इनके लिए मच्छरदानियाँ लेकर आए, खाना लेकर आए और बहुत सारी चीज़ें जो हम इनसे शेयर कर रहे हैं। और आप यहाँ पर देख सकते हैं बच्चे जो हैं वो बहुत मुश्किल में हैं और ये जो मच्छरदानियाँ हैं हम इन लोगों के साथ शेयर कर रहे हैं। खाना भी हमने शेयर किया है और इसके साथ साथ बाकी चीज़ें भी, पानी और दीगर चीज़ें भी हम इन बहन भाइयों के साथ शेयर कर रहे हैं। और अगर आप हमें ज्वाइन करना चाहते हैं, आप 1000 रुपये हदिया देना चाहते हैं जिससे हम 5 फैमिलीज़ की मदद कर सकते हैं। अगर आप 500 रुपये हदिया देंगे तो 2 फैमिलीज़ की हम मदद कर सकते हैं, हम उनको खाना खिला सकते हैं। आप हमारे इजी पैसा पर ज़रूर हमें हदिया भेजें ताकि हम इस सारे अमल में शामिल हों और खुदावंद की जो मोहब्बत है इन तमाम लोगों के साथ शेयर करें। आप हमें ज्वाइन करें। खुदावंद आप सबके साथ।